着雪地呀走呢，扛着雪地呀走呢，扛着雪地呀走呢，扛着雪地呀走呢，扛着雪地。I just need a little bit of faith. I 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 just need a little bit of faith.علينا من فنيك
يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نور الله صلى الله تعالى عليك وسلم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا صالحا وقلبا خاشعا اللهم ربنا تقبل منا الفاتحة تشريف اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلوا عليه صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليك وسلم يا الله يا رحمن يا رحيم يا جو کچھ بھی تیرا اور تیرے پیارے محبوب صلى الله تعالى عليه وسلم کا ذکر ہوا یا اللہ یا رحمان اس میں جو کسی بھی قسم کی غلطی خامی ہوئی ہو اپنے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقے توسل سے معاف فرما یا اللہ جو کچھ بھی صحیح صحیح پڑھا گیا مولا اسے اپنی بارگاہ میں قبول مقبول عطا فرما صاحب خانہ نے جس مقصد سے اور جس نیت کے تحت مولا اس محفل کا انعقاد کیا مولا ان کی جائز تمنا کو قبول مقبول عطا فرما اس شادی خانہ آبادی کی مولا تکمیل فرما یا اللہ تیرے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقے توسل سے دولہ دولن نے مولا خوب خوب محبت و الفت عطا فرما اس قدر محبت و الفت عطا فرما جس طرح تو نے اپنے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اور حضرت خدیجہ رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کے درمیان عطا فرمائی دولہ دولن کے درمیان مولا اس قدر محبت و الفت عطا فرما جس طرح تو نے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کے درمیان عطا فرمائی یا اللہ دولہ دولن کے درمیان اس قدر محبت و الفت عطا فرما جس طرح تو نے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت میمونہ رضی اللہ تعالی عنہ کے درمیان عطا فرمائی یا اللہ دولہ دولن کے درمیان اس قدر محبت و الفت عطا فرما جس طرح تو نے حضرت مولا علی رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ اور حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ کے درمیان عطا فرمائی یا اللہ جتنے بھی حاضرین یہاں پر حاضر آئے ہیں سب کی جائز تمناؤں کو مولا قبول مقبول عطا فرما اس محفل کے صدقے توسل سے ہم سب کی پریشانیوں کو دور عطا فرما ہمیں جو بے روزگار ہے مولا انہیں صاحب روزگار بنا جو بیمار ہے مولا انہیں شفا کاملہ و عاجلہ نصیب عطا فرما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلوا عليه صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليك وسلم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين